يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا نبي سلام عليك. ਪੰਜਾਬੀ ਮਸਾਲਾ ਸੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪੰਜ ਦਰਿਆ ਦਾ ਸੂਬਾ ਪੰਜਾਬ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਸੀ ਮਸਾਲੇ ਮਿਲ ਕੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਮਸਾਲੇ ਦੇ ਖਾਣੇ। ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੂੰ ਖਾਂਦਾ ਉਹ ਬਾਰ ਬਾਰ ਆਉਂਦਾ। ਪੰਜਾਬੀ ਮਸਾਲੇ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ, ਆਪਣੇ ਵਤਨ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ। ਪੰਜਾਬੀ ਮਸਾਲਾ ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬੀ ਮਸਾਲਾ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਰੂਸਨਹੋਫ ਗਾਤਾ ਈਉਸਲੋ। ਚਾਹੇ ਇੱਥੇ ਖਾਓ ਚਾਹੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ। ਸਾਡਾ ਟੈਲੀਫੋਨ ਨੰਬਰ ਹੈ 6233800 ਪੰਜਾਬੀ ਮਸਾਲਾ। ਪੰਜਾਬੀ ਮਸਾਲਾ ਲਾਹੌਰੀ ਡੇਰਾ ਤੰਦੂਰੀ, ਜਿਹਨੇ ਲਾਹੌਰ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਉਹਨੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ। ਹਮ ਕਹਤੇ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਲਾਹੌਰੀ ਡੇਰਾ ਸੇ ਨਹੀਂ ਖਾਇਆ ਉਸਨੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਖਾਇਆ। ਲੀਲੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਗ੍ਰੈਂਡਲੈਂਡ ਮੇਂ ਲਾਹੌਰੀ ਦੇਸੀ ਖਾਨੋ ਕੇ ਜ਼ਾਇਕੇ ਕੀ ਮਹਿਕ ਲੀਏ ਹੋਏ ਆਪਕਾ ਆਪਣਾ ਲਾਹੌਰੀ ਡੇਰਾ ਤੰਦੂਰੀ। ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਈਏ, ਆਪ ਹਮਾਰੇ ਦੇਸੀ ਖਾਨੋ ਕੇ ਜ਼ਾਇਕੋਂ ਸੇ ਲੁਤਫ ਅੰਦੋਜ਼ ਹੋਂਗੇ। ਫੋਨ ਨੰਬਰ 2267151515। ਲਾਹੌਰੀ ਡੇਰਾ ਤੰਦੂਰੀ। ਮਿਸਾਲ ਉਨ ਲੋਗੋਂ ਕੀ ਜੋ ਖਰਚ ਕਰਤੇ ਹੈ ਆਪਣੇ ਮਾਲੋਂ ਕੋ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਰਾਹ ਮੇਂ। ਐਸੀ ਹੈ ਜੈਸੇ ਏਕ ਦਾਨਾ ਜੋ ਉਗਾਤਾ ਹੈ ਸਾਤ ਬਾਲੀ, ਔਰ ਹਰ ਬਾਲੀ ਮੇਂ ਸੌ ਦਾਨਾ ਹੋ, ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਬੜਾ ਦੇਤਾ ਹੈ ਜਿਸਕੇ ਲੀਏ ਚਾਹਤਾ ਹੈ, ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਵਸੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਵਾਲਾ ਜਾਣਨੇ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਆਇਤ ਨੰਬਰ 262 ਮੇਂ ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਤੀ ਹੈ, الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما انفقوا منا ولا اذلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون। جو لوگ خرچ کرتے ہیں اپنے مال اللہ کی راہ میں پھر جو خرچ کیا اس کے پیچھے نہ احسان جتاتے ہیں اور نہ دکھ دیتے ہیں، انہی کے لیے ثواب ہے ان کے رب کے پاس، نہ کوئی خوف ہے ان پر اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ آیت نمبر 265 میں ارشاد ہوتا ہے، وَمَثَلُ الَّذِينَ يُنفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَتَثْبِيتًا مِنْ أَنفُسِهِمْ كَمَثَلِ جَنَّةٍ بِرَبْوَةٍ أَصَابَهَا وَابِلٌ إِلَى آخِرِهِ۔ اور مثال ان لوگوں کو کہ جو خرچ کرتے ہیں اپنے مال اللہ کی خوشنودیاں حاصل کرنے کے لیے، اور اس لیے تاکہ پختہ ہو جائیں ان کے دل، ان کی مثال اس باغ جیسی ہے جو ایک بلند زمین پر ہو، برسا ہو اس پر زور کا میہ تو لایا ہو وہ دگنا پھل، اور اگر نہ برسے اس پر بارش تو شبنم ہی کافی ہو جائے، اور اللہ تعالیٰ جو تم کر رہے ہو سب دیکھ رہا ہے۔ آیت نمبر 274 میں ارشاد فرمایا، الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سِرًّا وَعَلَانِيَةً فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ۔ جو لوگ خرچ کرتے ہیں اپنے مال رات میں اور دن میں چھپ کر اور اعلانیاں، تو ان کے لیے ان کا اجر ہے اپنے رب کے پاس، اور نہ انہیں کچھ خوف ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ سورہ الحدید کے اندر ارشاد فرمایا آیت نمبر 11 میں، من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا
فَيُضَاعِفَهُ لَهُ وَلَهُ أَجْرٌ كَرِيمٌ. کون ہے جو اپنا مال اللہ تعالیٰ کو بطور قرض حسنہ دے اور اللہ تعالیٰ کئی گنا بڑھا دے اس کے مال کو اس کے لیے، اس کے علاوہ اسے شاندار اجر بھی ملے گا. معزز سامعین کرام، بے شمار آیات، درجنوں آیات قرآن مجید فرقان حمید کے صفحات پر ایسی موجود ہیں جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ اہل ایمان کو اپنے راستے میں خرچ کرنے کی ترغیب، خرچ کرنے کا حکم فرماتا ہے، اور اس پر جو انہیں اجر و ثواب ملتا ہے، جو اللہ کی رضا اور خوشنودی ملتی ہے، اس کا بھی اعلان ہوتا ہے. میں انہی آیات کی تلاوت پر اکتفا کروں گا. اب میں آپ کے سامنے ایک ایسی شخصیت کو دعوت دے رہا ہوں جو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. ہر دل عزیز شخصیت، تاجدار گولڈا کا خصوصی فیض اور رنگ ان کی شخصیت کی پہچان ہے. یو کے سے تشریف لائے ہوئے ہمارے معزز مہمان خطیب ذیشان، واعظ شیری بیان، حضرت علامہ محمد فاروق چشتی گولڈوی صاحب دامت برکاتہ ملالیہ آپ تشریف لاتی ہیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرماتی ہیں. نعرہ تکبیر و رسالت سے آپ کا استقبال کیجیے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، خالق السماوات والأرض، والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والتين وعلى آله وأصحابه وآل بيته أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: قدروا أولادكم بثلاث خصال، حب نبيكم وآل بيت نبيكم وتلاوة القرآن. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود و سلام بابا جبلان بنی دیئے صلاة و سلام یا رسول اللہ وعلى آلک و اصحابک یا سیدی یا محبت سے پڑھیے صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ وعلى یا سیدی یا حبیب اللہ. سادات عزیز وقار، علماء اہل سنت، ثنا خانان مصطفیٰ علیہ تحیت و سلام، نہایت ہی قابل احترام معزز حاضرین، سامعین، عزیز بچوں، قابل احترام میری بہنیں، میری بھانجیاں، جنہیں آج کی اس عظیم الشان روحانی اور نورانی تقریب میں حاضر ہونے کی سعادت، نعمت اور رسول اللہ کا کرم نصیب ہوا ہے. میں دیکھ رہا ہوں کہ جس انداز سے آپ حضرات نے بھرپور شرکت فرمائی، بڑے وقت کے ساتھ تشریف لائے، محبتیں لے کر آئے، چاہتیں لے کر آئے، اور جب کہ آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ آج اس عظیم الشان سنٹر کے لیے اپیل بھی ہونی ہے، اگر آپ حضرات دامن چرانا چاہتے ہیں تو ممکن ہے اس کثرت کے ساتھ، اس لگن کے ساتھ آپ تشریف نہ لاتے، لیکن آپ کی یہ محبت ہے اس بات کی واضح ترجمان ہے کہ ساڑھے کول ہے جو کچھ سجنا سب پتا ہے تیرا.
हमारे पास जो कुछ है वो तो हमारा है ही नहीं। ए अल्लाह, ये तेरा करम तेरे हबीब का करम है। इससे पहले भी जब आवाज हक बुलंद हुई, अल्हम्दुलिल्लाह आप हजरात ने मोहब्बतों की इंतहा फरमा दी। अभी सारा ये प्रोग्राम आप सुन चुके हैं, इस वक्त तक क्या कुछ आपने दिया है, कितना काम हो चुका है, कितना काम करना है। यकीन है जिस कौम के ऐसे जज्बात हों उन्हें अल्लाह की तारीद नसीब होती है, रसूलुल्लाह का करम नसीब होता है। हमारे पाकिस्तान से तशरीफ लाए हुए मुअज्जज़ मेहमान इस्लाह मुआशरा के हवाले से घरों को गुलजार जन्नत बनाने के लिए, पूरे माहौल को मोहम्मदी रंग में रंगने के लिए क्या खूबसूरत पैगाम आती है। अल्लाह इनके इल्म व फजल में गैर फानी बरकतें फरमाए। और जिस अजीम शान सल्तनत की दावत पर सरदार साहब की तशरीफ लाए मैं भी हाजिर हुआ, आप हजरात की तशरीफ लाए, परवरदिगार उस अजीम शान इदारे को पूरे मुल्क के लिए दीन मुस्तफा का मरकज बनाया। गोया ऑस्लो के अंदर नॉर्वे में और भी बेशुमार दीनी मराकज हैं, हर मरकज अपने अपने मकाम पर खूबसूरती से काम कर रहा है। लेकिन ये वक्त की जरूरत है, हालात का तकाजा है। यकीनन आप लोग इस जरूरत को समझते हुए इसे अमली जामा पहनाने में खूबसूरत किरदार अदा फरमाएंगे। आप जानते हैं कि वैसे भी ये माह मुबारक मुहर्रम शरीफ का है, और मुहर्रम तो है ही कुर्बानियों का महीना। मुहर्रम शरीफ तो इंसान को कुर्बानी का दर्स देता है। आपको पता है कि उम्मत मुस्लिमा के साल का आगाज मुहर्रम से होता है और साल का इख्तिताम ज़िलहज्जा में होता है। मुहर्रम की 10 तारीख भी कुर्बानी, ज़िलहज्जा की 10 तारीख भी कुर्बानी। मुहर्रम की 10 तारीख औलाद रसूल की कुर्बानी, ज़िलहज्जा की 10 तारीख अजदाद रसूल की कुर्बानी। नार्वे के गयूर मुसलमानों, आज जब मुहर्रम की 10वीं तारीख आए कर्बला से आवाज आती है, जब ज़िलहज्जा की 10वीं तारीख आए मैदान मिना से आवाज आती है, ए मुसलमान तेरी तारीख का आगाज भी कुर्बानी है, तेरी तारीख की इंतहा भी कुर्बानी है। और अल्हम्दुलिल्लाह उम्मत मुस्लिमा की कुर्बानियों से ये सारे रंग, ये सारी रौनकें, ये सारी बहारें हैं। परवरदिगार आलम ने कुरान के अंदर कुछ लोगों के साथ जो सौदा फरमाया उनका जिक्र किया, इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नत। अल्लाह पर परवरदिगार आलम ने मोमिनों के साथ तिजारत फरमाई, फरमाया ए ईमान तुम्हारा माल और तुम्हारी जान ये अल्लाह ने ले ली, और इसके बदले में अल्लाह ने तुम्हें जन्नत अदा फरमा दी है। अब अल्लाह की राह में जिहाद के जो दोनों अंदाज हैं, कोई अपनी जान पेश करते हैं, कोई अपना माल पेश करते हैं। जिन्होंने जाने पेश की पूरा मुहर्रम उनकी अजमतों का गवाह है। अल्लाह पर जाने पेश करने वाले हजरत सुमैया से लेकर आखिर तक एक एक रसूलुल्लाह का गुलाम। और मैं हैरान हूं, इस्लाम के लिए बड़ी बड़ी शख्सियात ने कुर्बानियां दी हैं, लेकिन हजूर की उम्मत के अंदर सबसे पहले माली कुर्बानी देने वाली वो भी एक खातून है, और जान की कुर्बानी देने वाली वो भी एक खातून है। जिन्होंने सबसे पहले माल की कुर्बानी दी वो सैयदा खदीजतुल कुबरा है, जिन्होंने सबसे पहले जान की कुर्बानी दी वो सैयदा सुमैया है। कहो सुभान अल्लाह। जब सैयदा खदीजा ने हुजूर के सामने अपना माल पेश किया, किताबों में आता है कि सोने चांदी का इतना बड़ा अंबार था कि एक तरफ बैठा हुआ इंसान दूसरे तरफ वाले को देख नहीं सकता था। सैयदा ने अपने चचा को बुलाया, खानदान को बुलाया, और सबको बुलाकर कहा गवाह रहना ये माल मैं मोहम्मद के कदमों पे कुर्बान कर रही हूँ। और भाई किराम मैं हैरान हूं, जब माल देने वाली सैयदा खदीजा थी, माल लेने वाले हुजूर थे, तो खानदान को बुलाने की क्या जरूरत थी।
لیکن خاندان کو بلا کر سیدہ پاک نے واضح فرمایا تاکہ میرا خاندان گواہ ہو جائے میں حضور کے کہنے پر نہیں دے رہی، میں اپنی محبتیں کے مطابق قربان کر رہی ہوں۔ مال پیش کرنے والی وہ بھی خاتون، اور جان پیش کرنے والی سیدہ سمیہ کو جب ابو جہل و ابو لہب نے بلایا تاکہ سمیہ حضور کا دامن چھوڑ دے مگر نہ جان سے لینا پڑے گا، سمیہ نے قرآن کے چند الفاظ پڑھے۔ کہا میں نے قرآن کے اندر پڑھا ہے کہ وہ چند لوگ جو حضرت موسیٰ پر ایمان لائے تھے جب فرعون نے ان چند لوگوں کو بلا کر کہا کہ دیکھو کلیم اللہ کا ساتھ چھوڑ دو مگر نہ اذیت اٹھانی پڑے گی، ان چند خوش نصیبوں نے کیا کہا تھا؟ فَقْضِ مَا تَقَا اِنَّمَا تَقْضِي هَذِهِ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، اے فرعون جو مرضی فیصلہ کر لے، آخری فیصلہ یہ ہے تو جان ہی لے کر، جان دے دیں گے کلیم اللہ کو نہیں چھوڑیں گے۔ جناب سمیہ فرماتی ہے ابو جہل و ابو لہب سن لو، جنہوں نے کلیم اللہ کو دیکھا وہ جان دینے کے لیے تیار ہیں، میں تو حبیب اللہ کو دیکھ چکی ہوں، میں تو اللہ کے حبیب کو دیکھ چکی ہوں۔ اب سب سے پہلے ان دو عورتوں کی قربانی امت کو دعوت فکر دے رہی ہے کہ جس نبی کے غلاموں کی خواتین کی یہ شان ہے، اس نبی کے غلاموں میں مردوں کا مقام کیا ہو؟ ان کی قربانیوں کے اللہ اکبر، انہی کی قربانیوں میں آئیں تو کرب و بلا والوں کو دیکھیے، کرب و بلا والوں کو دیکھیے ان کی قربانیاں، اللہ اکبر۔ علامہ اقبال کو بہت خوبصورت رنگ میں صاحبزادہ عظیم اللہ پیش فرما رہے تھے، میں بھی آپ کا ایک شعر پیش کرتا ہوں جو میری محبتوں کا ترجمان ہے کہ امام پاک کے حضور بڑی بڑی شخصیات نے گلہائے محبت پیش فرمائے پر قلندر لاہوری کا ایک اپنا مقام ہے۔ امام پاک کے حضور فرماتے ہیں آئے امام عاشقاں بطول سرو آزاد ز بستان رسول، حسین کون ہے؟ وہ عاشقوں کے امام ہے، اور سرو آزاد ز بستان رسول، سرو آزاد یہ آزاد کے ساتھ جو یاد دستی لگائی یہ بتا رہی ہے کہ کوئی عام سرو نہیں، کسی خاص سرو کا ذکر فرما رہے تھے۔ تو اہل محبت فرماتے ہیں کہ سرو کی قسموں میں ایک ایسا سرو کا دفت ہے کہ باغ کے اندر اگر وہ سرسبز ہے تو پورا باغ سرسبز و شاداب ہے، اگر وہ خشک ہو جائے پورے باغ پر خزاں طاری ہو جاتی ہے۔ اہل ایمان حضور کی امت کے باغ کے اندر سرو آزاد جو ہے وہ حسین کی ذات ہے، ان کی بہار سے پوری امت کو اللہ نے بہاریں عطا فرمائی ہے۔ مال دینا یہ بھی مشکل ہے پر قربانی حسین سے سمجھو، اکبر کی قربانی، اسکر کی قربانی، قاسم کی قربانی، یہ ساری کی ساری قربانیاں رسول اللہ کی امت کے لیے یہ دے کر شان کیا پائی؟ پیدا ہوئے تو رب سے شریعت خرید لی، سبحان اللہ، پیدا ہوئے تو رب سے شریعت خرید لی، جب ہو گئے جوان تو امامت خرید لی، سجدے کی رب کی راہ میں شہادت خرید لی، نانے کے ایک نواسے نے ساری امت خرید لی۔ قربانی تھی، وہ اشار تھا، وہ اللہ اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر مر مٹنے کا جذبہ تھا۔ اوصلو اور گرد و نوا کے غیور خوش نصیب ہو، پچھلے سال جب ہم پر غلام میں آئے تھے مفتی اہل سنت علامہ مفتی محمد منیب الرحمان صاحب قبلہ تشریف لائے، خالص چٹیل میدان تھا، کیچڑ تھا، درخت تھے، دعا ہوئی۔ آج جس حد میں آیا اور اس روڈ پر اس ادارے کے قریب سے گزرا یقیناً دیکھا تو طبیعت پر ایک بہار آ گئی۔ اوصلو والوں آپ کے ان جذبات و خدمات کا دلی طور پر معترف ہوا کہ اللہ نے آپ کو یقیناً شان دی، آن دی،
مرتبہ دیا، مقام عطا فرمایا۔ لمبی چوڑی تقریروں کی ضرورت نہیں، تقریر جو ہونی تھی وہ ہو چکی ہے، جو نعت آپ نے سننی تھی الحمدللہ خوبصورتی کے ساتھ سن چکے ہیں۔ پروگرام کے مطابق دو فیض مکمل ہو چکے ہیں، تیسرے فیض کے لیے منتظمین کو 5 بلین کروڑ کی ضرورت ہے، اس میں بھی الحمدللہ کافی رقم موجود ہے۔ تو جو آپ نے حضور کا ذکر سنا، ذکر یقیناً حضور کا سنا، لیکن محرم کا مہینہ اور ماہ محرم کے اندر ہم حسین کی 10ویں کے قائل ہیں، اور ویسے بھی 10 کا عدد عشرہ مبشرہ کے حوالے سے دیکھیے، اور حضرت قرآن کے اندر والفجر ولیال عشر، کیا خوبصورت معین الدین مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر حد فرما دی، فرمایا والفجر، قسم ہے 10ویں محرم کی، ولیال عشر اور محرم کی 10 راتوں کی قسم۔ تو 10 کا عدد جو ہے اس کا اسلام کے اندر ایک مقام ہے۔ حضور کے پیچھے نماز پڑھنے والے بے شمار تھے، لیکن حالت نماز میں جنہوں نے حضور کی ابتدا میں بیت المقدس سے منہ پھیر کر بیت اللہ شریف کی طرف کر لیا تھا، ان کی تعداد 10 ہے، ان کو عشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے۔ خوش نصیبوں اس عظیم و شان ماحول کے اندر جہاں بڑی تعداد میں میرے بھائی موجود ہیں، عزیز موجود ہیں، بزرگوار موجود ہیں، میری بہنیں موجود ہیں، 10 خوش نصیب ایسے ہمیں چاہیے جو اس عظیم و شان مشن کے لیے جو فیس نمبر 3 شروع ہو چکا ہے، 50,000 کراؤن اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کے پیارے حبیب کی رضا کے لیے، اس غیر ملک کے اندر اسلام کی عظمت و شان کو بلند و بالا کرنے کے لیے خوش نصیب اٹھے، اپنا اپنا نام لکھوائیں۔ 10 ایسے اہل ایمان چاہیے کہ جنہوں نے 50,000 کروڑ پیش کرنا ہے۔ اور یہ دیکھنا جتنے ضرورت ہیں، یہ میں نے ان اکابرین کو سامنے کیوں بٹھایا، یہ دعائیں فرمائیں گے، یہ توجہ فرمائیں گے، سادات آپ کی طرف توجہ فرمائیں گے، اللہ آپ کے دلوں میں وہ محبت وہ ذوق ڈالے گا کہ آپ میرے لیے نہیں، انتظامیہ کے لیے نہیں، اللہ کے دین کے لیے اور اس تیار ہونے والی عظیم شان خوبصورت مسجد کے لیے اپنے اپنے عطیات پیش فرمائیں گے۔ کچھ لوگوں نے اس سے پہلے اپنے نام لکھوا دیے ہیں، میں وہ نام بھی پیش کروں گا، لیکن مجموعی طور پر 10 خوش نصیب اس پورے ماحول کے اندر مجھے چاہیے جنہیں اللہ نے توفیق عطا فرمائی۔ جزاک اللہ، جتنے جلدی آپ اس پروگرام کو اختتام تک پہنچائیں گے انشاءاللہ یہ اکابرین دعائے رحمت فرماتے ہوئے درود و سلام کے ساتھ انشاءاللہ آج کی مجلس کو اختتام پذیر کیا جائے گا۔ میں نعرہ تکبیر و رسالت لگاتا ہوں، اور آپ اپنے دل میں ارادہ کر کے کوئی خوش نصیب ہاتھ بلند کر کے اس پورے ماحول کو اور ان علماء اہل سنت کو اپنی اس محبت کا، اپنی اس نیکی کا گواہ بنائے کہ مولا میں تیری رضا کے لیے کر رہا ہوں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، اسلام۔ مولا یا صلی و سلم دائما، مولا یا صلی، ماشاءاللہ اٹھئے اور اپنا نام مرحبا مرحبا، ماشاءاللہ یہ ہیں حضور تاجدار گولا کی بارگاہ کے غلام، ان کا پورا خاندان حضور تاجدار گولا کا غلام ہے، عزیزم چودھری محمد واصف، ان کی طرف سے 50,000 کا اعلان مرحبا، اللہ قبول اور منظور فرمائے۔ جو 10 چاہیے تھے ایک پورا ہو چکا ہے، 9 آدمی چاہیے ماشاءاللہ۔ جی نائب صدر راجہ اقبال صاحب کی طرف سے 50,000 الحمدللہ، اللہ پاک قبول اور منظور فرمائے۔ نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ماشاءاللہ مہر افضل صاحب ان کی طرف سے بھی 50,000 رسول نگر والے، اللہ پاک قبول فرمائے۔ مرحبا، آپ بھی کہیں جزاک اللہ، بواتے بلند کہیں مرحبا، چودھری اظہر اقبال صاحب ان کی طرف سے بھی 50,000 الحمدللہ، 4 خوش نصیب ہو چکے ہیں ان علماء کرام کی موجودگی میں، جلدی جلدی کوئی 6 خوش نصیب اٹھے تاکہ ہم اس مقدار کو جلدی سے جلدی تکمیل تک پہنچائے۔ اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، اے کوئی
دینے والا ہی خدا ہے، عطا کرنے والا ہی خدا ہے۔ حاضرین سامعین، سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ الزہرا بیمار ہو جاتی ہے۔ میں آپ کا اسم پاک لے کر آپ کا ایک مختصر سا واقعہ سناتا ہوں، اور یہ مبارک واقعہ سن کر آپ اپنے دل میں، اپنے مزاج میں، اپنی طبیعت میں، اور یہ نہیں کہ آپ نے آج اعلان کرنا ہے تو کل دینے ہیں، مہینے کے بعد، دو مہینے کے بعد خود کوشش کریں، دوستوں کو ملائیں، خاندان کو ملا کر، اپنے بچوں کو ملا کر، بیٹیوں اور دامادوں کو ملا کر یہ کوشش فرمائیں کہ انشاءاللہ ہم نے اس کام کو تکمیل تک پہنچانا ہے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا بیمار ہو جاتی ہے، جناب مرتضیٰ گھر میں تشریف لائے، فرمایا فاطمہ طبیعت بہت آپ کی اداس نظر آ رہی ہے، کوئی کھانے پینے کی اگر طبیعت ضرورت ہو تو میں تمہارے لیے پیش کروں۔ عرض کرتی ہے کہ مولا مرتضیٰ، اگر یمنی انار مل جائے نا تو میری طبیعت بحال ہو جائے گی۔ حیدر قرار کا ایک دن پر مزدوری فرمائی، محنت فرمائی، شام کو انار لے کر آ رہے تھے، راستے میں کوئی سوالی ملا اور عرض کرنے لگا، اے علی، کئی دنوں سے بھوکا بھی ہوں، بیمار بھی ہوں، پریشان بھی ہوں، اگر اے انار آپ مجھے دے دیں تو میری پریشانی، میری تکلیف، میرا دکھ سکھ میں بدل جائے گا۔ جناب علی المرتضیٰ نے انار اس کو دے دیا، اللہ اکبر، گھر تشریف لائے، ہاتھ خالی ہے۔ جناب فاطمہ الزہرا دے کر فرماتی ہیں، علی، میں سمجھ رہی ہوں آپ نے انار کسی اور کو دے دیا، پر آپ یہ غم نہ فرمائیں، انار کھایا کسی اور نے ہے، لیکن انار کا ذائقہ اللہ نے فاطمہ کو عطا فرمایا ہے۔ اسی دوران حضور کی بارگاہ میں یمن سے ایک قافلہ آیا اور اناروں کے ٹوکرے حضور کی بارگاہ میں پیش کیے، رحمت دو عالم نے اس میں سے 10 انار گن کر جناب ابو ہریرہ کو دیے۔ واہ جی واہ، خالد چوہان صاحب کی طرف سے 50,000 اور ان کے چھوٹے بھائی ہیں ان کی طرف سے بھی 50,000۔ شاہ جی اوپر تشریف لا۔ الحمدللہ 6 آدمی پورے ہو چکے ہیں، فقط 4 رہ گئے۔ مجھے پتا ہے کہ جو ہی یہ بات پوری ہوگی تو یہ 10 کی تعداد پوری ہو جائے گی، پھر اس کے بعد اتنا لمبا بوجھ نہیں ہوئے گا، اور میں سمجھ رہا ہوں بھی انتظار میں جو کہ 50 تو تھلے لے کے تھاکے سے بھی کوئی اپنا نام لکھائیے، پر یہ اپنی ہمت کی بات ہے، یہ مقدر کی بات ہے۔ الحمدللہ اس وقت تک 6 خوش نصیبوں نے 50,000 کروں اللہ کی رضا کے لیے اس کے پیارے حبیب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے لیے پیش کیے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں آپ حضرات اپنے دل میں یہ ارادہ تو رکھ رہے ہیں، آپ انتظامیہ کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، میں چاہتا ہوں کھڑے ہو کر اس پورے ماحول کے اندر ہاتھ بلند کریں تاکہ یہ علماء آپ کی اس محبت کے جیتے رہو مرحبا۔ کیا اس میں گرامی آپ کا حاجی منیر احمد صاحب کی طرف سے 50,000 نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، الحمدللہ 7 پورے ہو چکے، فقط 3 آدمی اٹھئے جسے اللہ نے، ماشاءاللہ، کیا نام ان کا؟ ملک غزنفر علی صاحب، اللہ آپ کو عزتیں دے، شان عطا فرمائے، 50,000 ملک صاحب کی طرف سے مرحبا، اللہ پاک قبول اور منظور فرمائے۔ 8 آدمی پورے ہو چکے، فقط 2 آدمی باقی ہیں، اور 2 آدمی اتنے بڑے ماحول کے اندر مجھے پتا ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی اٹھے مقدر والا جس کو اللہ پاک کے شان عطا فرمائے، یہ ایمان جی ماشاءاللہ، میری کوئی بہن ہے یا بانجی ہے یا بیٹی ہے نسرین بی بی، 50,000 ان کی طرف سے، سب کہو سبحان اللہ، آواز بلند کہو مرحبا، الحمدللہ 9 آدمی پورے ہو چکے، کیا اللہ کا کرم، اس کے پیارے حبیب کی عطا، ایک خوش نصیب بولے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ میرے سامنے کھڑا ہو کر ہاتھ بلند کر کے کہے کہ میں اللہ کی رضا کے لیے یہ سامنے تعمیر ہونے والی مسجد جس کے نظارے ہم نہیں دیکھ رہے، اپنے اور بیگانے جب روڈ سے گزرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے مسلمانوں کی عزت بول رہی ہے، مسلمانوں کا وقار بول رہا ہے، مسلمانوں کی پہچان بول رہی ہے، مسلمانوں کی شناخت بول رہی ہے، کوئی خوش نصیب مقدر والا، اللہ پاک جائے خیر عطا فرمائے، ماشاءاللہ مرحبا، اللہ توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک شان عطا فرمائے، ایک خوش نصیب اس پورے بھرے ماحول کے اندر، تاکہ ہمارا جو 10 کا عدد 10ویں محرم کر دو بلا والے کی رضا کے لیے
کہ ہم نے رکھا تھا الحمدللہ وہ دس کی تعداد پوری ہو جائے پھر ہم اس سے آگے چلتے ہیں. جزاک اللہ خیر ماشاء اللہ. نام بڑھ سکتے کہ آپ کو بدن ماشاء اللہ 50,000 جی آپ جی دس پورے. السلام علیکم. یہ ہمارے راجہ صاحب ہیں, راجہ منجیت صاحب گرو صاحب موسم سینٹر کے صدر ہیں, ماشاء اللہ انہوں نے 50,000 کی ڈونیشن دی. مرحبا. نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. الحمدللہ جو 10 خوش نصیب آج اس مجلس پاک کے اندر ہمیں 10ویں محرم کے حوالے سے چاہیے تھے, اللہ نے ان کے دلوں میں یہ جذبات, یہ عقیدتیں, یہ محبتیں ڈالی, اپنے اپنے نام لکھائے. اب 12 خوش نصیب مصطفیٰ کے 12 ربیع الاول کی نسبت و حوالہ سے چاہیے جنہوں نے 25,000 کروڑ مصطفیٰ کی رضا کے لیے, مصطفیٰ کے میلاد کی محبت میں آ کر, مصطفیٰ کی نسبت رسالت کے حوالے سے 25,000 کروڑ 12 خوش نصیب چاہیے. اور انشاءاللہ ابھی خوش نصیب آئیں گے, اپنا اپنا نام لکھائیں گے. بڑا اچھا رہے گا کہ میرے سامنے کھڑے ہو کر ہاتھ بلند کرو, میرا حوصلہ بلند ہو جائے. مجھے ان منتظمین نے اس لیے بلایا, میں نے کیا بار بار مانا بلاؤ جب میں جو ہی کھڑا ہو سکتا آپ سب خیر آ گئے. میں کہا اور بڑے اور ماہر کسی اور کو بلا لے, اس لیے کوئی ایک مولوی صاحب سر علامہ ثاقب صاحب وہ جہاں بھی جاتے تھے تو چلتا کرتے تھے, کیونکہ ضرورت ہوا کرتی تھی لوگ اس مولوی صاحب کو سننے ہی چھوڑ دیتا. اور اس کے بھائی پاس میں ان کو سب دیتی میں کوئی چندہ نہیں کرتا, لوگوں سے پھر بلا لیا لیکن مقصد ہی کی چندہ کرنا ہے. مولانا کا اندازہ ایسی کہ میں گھنٹہ آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ باز کروں گا تو لوگ اس پہ عادت دینا شروع کر دیں گے. گھنٹہ پونا گھنٹہ بیان کر چکے, جب چندہ کٹھا نہ ہوا تو فرمان کے ظالما میں جو قسم پا کے آیا تجھے بھی قسم پا کے آیا. لیکن مجھے معلوم ہے میں نے اپنی ذات کے لیے ایک پنس کبھی کسی سے نہیں مانگا. درجنوں نے بیسیوں مساجد اور ایسے ادارے موجود ہیں, اس تاجدار گورلا کے غلام نے, حضور شاہ جیلا کے منتے نے, آل بیت طہار کے سب نے رب اور رسول کی رضا کے لیے آواز بلند کی, اور اللہ نے ہر موقع پر مجھ مسکین کی آواز کی لاج رکھی اور وہ مرکز وہ ادارے تکمیل تک پہنچے. آج اللہ رسول کی محبتوں کے مرکز بنے ہوئے ہیں. 12 خوش نصیب اس اتنے بڑے ماحول کے اندر مجھے چاہیے جو 25,000 رب کی رضا کے لیے پیش فرمائے. اب صرف 11 آدمی چاہیے. اور میرا گولڈی درویش صاحب نے کروایا پیر نصر الدین کا غلام, بتائیں جی حیدرآباد گیا اسے یہ درمیان ماشاء اللہ. جب حضرت نصیر ملت اس ملک میں پہلی بار تشریف لائے ہوں گی تو وہ ان کی دعوت پر, ان کے بھائی سعید وہ بھی حضرت کے غلام ہیں, ان کے والد صاحب حضور بابو جی رحمۃ اللہ علیہ کے خاتون میں سے ہیں الحمدللہ. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. یہ جو نسبت ہے تاجدار گورلا کی, جو نسبت ہے حضرت غریب نواز کی, جو نسبت ہے حضرت شاہ جیلا کی, الحمدللہ آپ کو اللہ پاک اجر عطا فرمائے. اس میرے عزیز خوش نصیب نے 25,000 کروڑ کا عطیہ رب کی رضا کے لیے, مصطفیٰ کی رضا کے لیے پیش کیا الحمدللہ. یہ راجہ زاہد صاحب انہوں نے 25,000 کروڑ کا الحمدللہ دیا. حاجی رفیع صاحب کے سردارے ہیں, ان کے والد صاحب پاکستان میں میرے مقتدی تھے, حضرت سبھی بندے سے آتے ہیں اگر بندے سے چھوڑ دیتے نہیں آتے. الحمدللہ جزائے خیر عطا فرمائے. جنہوں نے 25,000 دینے تھے 2 آدمی پورے ہو چکے ہیں, 10 آدمی پورے. یہ ہماری ایک بیٹی ہے مرزا سلیم صاحب کی بیٹی ہے ماشاءاللہ, سائقہ منظور ماشاءاللہ, انہوں نے 2 سونے کے سیٹ اور 11 چوڑیاں وقف کی. اللہ اکبر اللہ اکبر. اے اللہ میری اس بہن کو جنت کا زیور عطا کر, میری اس بہن کو سیدہ خاتون جنت کی نسبت کا زیور عطا کر. حضرات زیور دینا عورت کے لیے بڑا مشکل ہے, گھروں میں بے شمار جھگڑے ہوتے ہی زیور کی وجہ سے ہیں, لیکن جس بہن اور بیٹی نے خاتون جنت کی محبت میں آ
زیور اللہ کی رضا کے لیے، مصطفیٰ کی رضا کے لیے پیش کر دیا، تو کاش اگر یہ اپیل پہلے ہوتی اور حضرت صاحب کا بیان بعد میں ہوتا تو ہم سب کو ان کی مبارک زبان سے یہ تائیدیں نصیب ہوتی کہ جو بہن بیٹی بہو اللہ رسول کی رضا کے لیے اپنا زیور قربان کرتی ہے، کیا شان ہے، کیا مقام ہے، کیا مرتبہ ہے. اللہ میری اس بہن کو، اس بچی کو، اس عزیزہ کو اعلیٰ سے عطا فرمائے. اور یقیناً اتنا زیور جو ہے یہ 25,000 کے برابر ضرور ہے، لیکن ہم اس جس کو علیحدہ رکھتے ہیں، جو میری اپیل جاری تھی، یہ جی ایک چھوٹا سا بچہ یہاں سے لے کے گیا ہے، جی جی، ریحان حسین صاحب ہے، ریحان حسین، انہوں نے 25,000 کا، ماشاءاللہ یہ 5 ہو گئے، 4 ہو گئے، ایک تھی نہیں، 4 ہو گئے، الحمدللہ. اللہ کا قبول اور منظور فرمائے. 8 خوش نصیب چاہیے جنہیں اللہ نے توفیق عطا فرمائی. اتنی زیادہ رکھو بھی کوئی نہیں، جلدی جلدی ختم کریے تاکہ پتا ہے کہ ہر دوسرا یا تیسرا بندہ، کوئی شوگر کا مریض ہے، کوئی بلڈ پریشر کا مریض ہے، پروگرام جتنا لمبا ہو سی، کھانا جتنی دیر نال مل سی، اتنی بیماریاں بچ سن. تو میں کہنا بیماریاں تچان بچان واسطے جلدی تو جلدی تسی ماں فارغ کرو، میں تو صاحب فارغ کرا، ماشاء اللہ الحمدللہ 4 خوش نصیبوں نے اپنے اپنے نام لکھوا دیے، 8 خوش نصیب اس بڑے ماحول کے اندر. جی جزاک اللہ. بہتر یہ ہے کھڑے ہو کر ہاتھ کھڑا کریں، میری بہنیں جو اوپر بیٹھ گئی ہیں، اللہ پاک آپ کو اور بلندیاں عطا فرمائے، گھروں میں سکون نصیب ہو، گھروں میں عزت و وقار کا نور ہو، اور آپ کی اولاد کو آپ کی نیک توقعات کے مطابق آگے بڑھنے کی رب توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ ثم الحمدللہ. 8 خوش نصیبوں کے نام جنہوں نے 25,000 قرآن اس عظیم الشان دینی ادارہ کے لیے پیش کرنے ہیں اپنے نام لکھوا دیے ہیں، 8 خوش نصیب. میں سمجھ رہا ہوں آپ دل ہی دل میں سوچ رہے ہیں، لیکن کاش یہ دل والی بات زبان پہ کہا جائے. پھر جی کچھ فرمان ہے مفتی صاحب؟ ٹھیک، جزاک اللہ خیرا. اللہ پاک آپ کی جزاک خیر عطا فرمائے. آج نہیں دے سکتے آپ، مہینے بعد دیں گے، 1.5 مہینے بعد دیں گے. اپنی طرف سے، دوستوں سے، خاندان سے مل کر آپ اس محفل کی عزت رکھیں، آپ اس عظیم شان پروگرام کو عزت و وقار بخشیں. پھر دیکھیے اللہ مال میں برکت، اللہ عزت میں برکت، اللہ آبرو میں کیسی برکتیں عطا فرماتا ہے. جزاک اللہ خیر. بڑا خوبصورت اعلان ایک اور آ چکا ہے جناب. کتنا ہی ہے ملک جاوید، جاوید اختر صاحب، جی جی، اور انہوں نے 25,000 کا ڈونیشن. مرحبا مرحبا، اللہ پاک جزائے خیر عطا فرمائے، عزت و آبرو نصیب ہو. 5 آدمی پورے ہو چکے ہیں، اب 7 آدمی باقی ہیں. انشاءاللہ بہت جلدی یہ 7 بھی پورے ہوتے ہیں، پھر ہم اس مقدار کو بہت آسانی کے ساتھ آپ تک پہنچائیں گے. میں چاہتا ہوں 10 منٹ کے اندر اندر اس سارے پروگرام کو ہم تکمیل تک پہنچائیں. انتظامیہ کے خوش نصیب آپ لوگوں کے پاس پھر رہے ہیں، چکر لگا رہے ہیں. اگر آپ اٹھنا نہیں چاہتے، ہاتھ بلند نہیں کرنا چاہتے، آپ منتظمین کو یا کسی کے ذریعے چٹ پر اپنا نام لکھوا کر بھیجیں، اللہ پاک آپ کو عزت و آبرو عطا فرمائے. میں سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت فاطمہ الزہرا، سبحان اللہ، سیدہ فاطمہ کون ہے؟ ان کی جو بات سنا رہا تھا، میں چاہتا ہوں حضرت قلندر لاہوری نے جو ان کی شان میں لکھا ہے، 1-2 شعر سنا کر پھر اصل واقعہ جو ہے وہ بھی سنانا چاہتا ہوں. لیکن جناب حاجی منیر احمد صاحب ہیں، انہوں نے اپنے والد کے اظہار ثواب کے لیے جو وہ پہلے جو اعلان ہو چکا ہے اس میں انہوں نے اپنے والد کے اظہار ثواب کے لیے، حاجی منیر صاحب محترم نے جو اس سے پہلے 25,000 کا اعلان کیا ہے وہ اپنے بزرگوں کے اظہار ثواب کے لیے کیا. جی 50 الحمدللہ الحمدللہ 50,000 یہ اپنے بزرگوں کے اصال ثواب کے لیے کیا. یہ تو علماء کرام جانتے ہیں، یہ دعا بھی فرمائیں گے، آپ نے ارادہ کر لیا تو الحمدللہ آپ کے بزرگوں کے لیے نور کے تحفے شروع ہو گئے، نور کی بہاریں شروع ہو گئیں. آپ کی تعریف مجلس حسین کے اندر، مجلس مرتضیٰ کے اندر آپ نے جو اللہ کے گھر کی امداد کا اتنا خوبصورت اعلان کیا، میں سمجھتا ہوں آج آپ کے والد گرامی کو قبر کے اندر فرشتے مبارک باتیں دے رہے ہوں گے، جمیع اہل قبور مبارک باتیں دے رہے ہوں گے،
तोहफा ऐक के लिए पहुंचा है और उस ऐक की वजह से अल्लाह पूरे कब्रिस्तान वालों को खुशियां दे रहा है, सादत दे रहा है। मैंने सैयदा फातिमा ज़हरा का वाक्य अर्ज करना है, लेकिन मैं चाहता हूँ दो शेर सुना लूँ। वो शेर सुनकर आप हजरात भी अपना मिजाज, अपनी तबीयत, अपने ज़ौक को इस तरफ लाएं ताकि जो हमने फकत 12 आदमी इस नेकी के लिए मुंतखब किए थे उनके नाम पूरे हो जाएं। हजरत फातिमा ज़हरा कौन है? अलामा इकबाल फरमाते हैं, नूर चश्मे रहमत नजर हो जाए और मेरी ये नजर अल्लाह अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले।
یہ تو دیکھیں نا جب بات نہیں اور اب آپ اس خوش نصیب کے لیے دعائیں فرمائیں گے تو بات الحمدللہ میرے خیال میں صرف یہ آتی ہے. حضور یہ 25,000 کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں محمد نسیم صاحب ادارہ منہاج القرآن. مرحبا اللہ پاک قبول فرمائے محترم محمد نسیم صاحب ادارہ منہاج القرآن کی طرف سے. جی الحمدللہ صرف دو آدمی باقی رہ گئے ہیں. جزاک اللہ اللہ پاک قبول فرمائے. یار جلدی کرو میں بھی تھکیا ہوں میں بھی شوگر کا مریض ہوں. اس سب میں چلیا سے آ گیا اندر میں کہوں گا کہ میں تقریر کے لیے آؤں گا اور اس کام کے لیے میرے کو اور بھی بندے ہیں میں کس کو ڈال لیا تھا ورنہ صرف دو آدمی اٹھے اور اللہ پاک آپ کو توفیق عطا فرمائے. میں چاہتا ہوں کہ ایک تاریخ بن رہی ہے لکھ ہزار بہار حسن دی تے اندر خاک سما محمد اکمل خان صاحب ہیں یہ یہاں پہ کھڑے ہیں. یا اپنے والد صاحب کے نام پہ 25,000 کرم کا نذرانہ پیش کر فرمائے اور بزرگوں کے درجے بلند فرمائے. جی جیتے رہو شیر کی طرح کھڑے ہیں آپ ساتھی. جی حضور یہ مطلب شاید اوان صاحب ہیں یہ درمن سے یہ اپنا 25,011 نمبر پہ دے رہے ہیں اور یہ چودھری طاہر شہزاد درامن سے ہیں یہ اپنا 12 نمبر پہ آپ کو مصطفیٰ کے 12 ربیع الاول کا فیضان و عرفان اللہ ان کے مقدر فرمائے. وہ سامنے دوست کو بھی اپنا نام بتا رہے ہیں الحمدللہ. وہ جو میری جی مان تھی جو 12 آدمی گئے تھے وہ پورے ہو چکے ہیں. جی بسم اللہ ماشاءاللہ ڈاکٹر عاطف صدیق صاحب کی طرف سے 25,000 یہ 13 ہو گئے ہیں الحمدللہ. اللہ پاک عزت بخشے کامیابیاں نصیب فرمائے عمر دراز نصیب فرمائے. یاسر چیما صاحب کی طرف سے 25,000 الحمدللہ. اللہ پاک عزت عطا فرمائے آبرو عطا فرمائے دل کے نیک ارادوں میں اللہ کریم تصغیری شامل فرمائے 14 ہو گئے الحمدللہ. اللہ پاک عزت عطا فرمائے عظمت عطا فرمائے. میں نے جو 12 کہے تھے یہ فرض نہیں ہے یا واجب نہیں کہ 12 ہی ہوں. ہم نے تو ایک ترتیب رکھی ہے کہ اللہ کے گھر کے لیے ہم بہتر سے بہتر طریقے سے چل کر ہم کسی منزل تک پہنچ سکے الحمدللہ. جو 25 کا عدد ہے وہ اپنی جگہ برقرار ہے لیکن اب 11 آدمی بالکل تھوڑی رقم صرف 11,000 شاہ جیلان کی نسبت کے حوالے سے 11 خوش نصیب اٹھیں اور صرف 11,000 اس عظیم شان سرکر کے لیے پیش فرمائیں. جزاک اللہ. دیر نہ کریں جلدی سے جلدی اپنے نام لکھوائیں. اللہ آپ لوگوں کے مال میں جان میں اور مرحبا وہ خوش نصیب دیکھیں. جہاں 11 یہ جی باجی پروین اختر ہیں انہوں نے 10,000 کروڑ دے چکی ہیں. جس بیت عزیز نے 10,000 دیے نا وہ 1,000 اور بھی دے دیں گی تاکہ 11,000 اس نسبت سے پورے ہو جائے. الحمد للہ جو ہم نے 11 کا عدد رکھا ہے 11 کا عدد سب سے پہلے میری بہن کی طرف سے 10 انہوں نے دیے لیکن 1,000 کا اور اضافہ کر کے 11,000 گیارہویں والے کی نسبت شاہ جیلا کی نسبت. عجب شان تیری یا غوثِ جلیلِ عجب شان یہ جی ظفر علی صاحب ہیں انہوں نے 11,000 کی ڈونیشن دی وہ بیٹھے ہوئے ہیں.
दो आदमी पूरे हो चुके हैं, फकत नौ बाकी हैं, सिर्फ नौ बाकी हैं जी। नौ आदमी को इतनी बड़ी तादाद भी नहीं और रकम भी बिल्कुल मुख्तसर है, 11,000 कोई खुश नसीब उठे और 11,000 शाह जीला की नस्बत के हवाले से इस अजीम शान तामीर होने वाले मरकज के अंदर अपनी तरफ से, अपने वालदैन की तरफ से, अपने खानदान की तरफ से, अपने बच्चों की तरफ से ये हिस्से पेश फरमाए। मुदस्सर चीमा साहब खड़े मुस्कुरा रहे हैं, ये 11,000 की डोनेशन है, अल्लाह अकबर, माशाल्लाह, ये हमारे सीने में भी है माशाल्लाह। देखिए आप लोगों को अल्लाह पाक ने चुना हुआ है, ये 11,000 वाले तीन आदमी पूरे हो चुके हैं, सिर्फ 8 आदमी बाकी है। 8 आदमी जल्दी जल्दी उठे और ताकि ये अदद पूरा हो, फिर उसके बाद तो बिल्कुल आसानी के साथ हम इंशाल्लाह मजलिस को इख्तिताम की तरफ ले जाएंगे। जज़ाकअल्लाह खैरा, 11,000 करोड़ इस अजीम शान इदारे के लिए आप अपनी तरफ से दें, बच्चों के खैर व बरकत के लिए दें, तालीम व तरबियत के लिए दें, माँ बाप के दर्जात की बुलंदी के लिए दें, फकत 11,000। देखते हैं कौन सा खुश नसीब है। किबला ये पहले ऐलान हो चुका है लेकिन सही नाम से नहीं हुआ था, ये चौधरी अजहर इकबाल साहब आप रंधीर, उन्होंने 50,000 की डोनेशन। मरहबा मरहबा, अल्लाह का कबूल फरमाए, इज्जत अता फरमाए, उनके दिली देर की रातों में अल्लाह तसल्ली भी शामिल फरमाए। ये जनाब चौधरी इफ्तिखार अहमद नाज साहब हैं, उन्होंने 11,000 की डोनेशन। अल्हम्दुलिल्लाह 5 आदमी पूरे हो गए। ये एक और हजरत हैं जी, उन्होंने कहा कि नाम ही लेना, उन्होंने 11,000 की डोनेशन दी। अल्हम्दुलिल्लाह 6 आदमी पूरे हो गए, अल्लाह पाक कबूल फरमाए। फकत 5 आदमी ने, बस 5 बाद की नस्बत हवा देना, जल्दी फारिग करो ताकि उसके बाद बिल्कुल महदूद मुख्तसर सा और जीते रहो। वो फिर यासिर साहब ने जी जी वो खड़े हैं जी, ठीक सर। ये जी मोहम्मद फिदा हुसैन साहब हैं, वो 11,000 की डोनेशन दे रहे हैं। सिर्फ 4 आदमी बाकी रहे हैं, अल्लाह पाक कबूल फरमाए। ये 4,000 सिर्फ 4 आदमी बाकी है, फकत 4 आदमी। माशाअल्लाह मोहतरम अंसर महमूद साहब ने पिछली दफा जिस वक्त जगह ली जा रही थी 2,50,000 दिए थे, अल्हम्दुलिल्लाह वो अल्लाह अकबर। आप उनको इस नेमत का, इस हदीये का पता चल रहा होगा जो अपने हाथों अपनी जिंदगी में मस्जिद के लिए 2,50,000 देकर गए हैं। अभी उनका बेटा उनके इसाले सवाब के लिए 11,000 दे रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक इनके वालिद की कब्र को गुफ्ता नूर रौदतुन मिन रियादुल जन्नत फरमाए। फकत 3 आदमी बाकी है, 11,000। ये हमारी एक बेटी है शमाइला इलियास, उन्होंने 11,000 दिए हैं। जीते रहो मेरी बेटी, जीते रहो, अल्लाह आपको सलामत रखे। सिर्फ 2 आदमी बाकी हैं। ये जी मिसेज अजरा इकबाल खान है, इन्होंने 11,000 की डोनेशन दी है, सिर्फ 1 आदमी बाकी रह गया, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक कबूल फरमाए। खान न्यास साहब 11,000, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। हजूर किबला सबलादा साकिब रजा साहब 11 आदमी, 11 वाले भी पूरे हो गए। मैं कहता हूँ ये शाह जीना का कर्म है, जरा मेरे साथ एक दफा जिक्र करें, उसके बाद से ये ऐलान करते हैं। हस पीर पी जल्ला माफी कल्बी गैर, मैं तो खुद तो पढ़ ही रहा हूँ, आप ही पढ़े, सारे गूंज पैदा हो जाए। हस पीर पी जल्ला माफी कल्बी गैर नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अपने मुदस्सर साहब खड़े इनके साथ जाते हैं, फार मुनीर चीमा साहब,
उन्होंने ये डबल किया है साथ साथ सईद जुबैर साहब बोरी शरीफ जो हमारे माशाल्लाह में भी है और बड़ा उनके सरकर्दार ऊपर भी हैं ये दोनों को ही माशाल्लाह ये इनका टोटल 22,000 हो गया सर। ये सईद जुबैर साहब की तरफ से दो दफ़ा क्या रखें ये बैठे सर ने नौजवान बड़ा काम करने वाले इरफान साहब हैं वो अपने दादा हजूर की बख्शिश के लिए सरदार खान साहब के लिए 11,000 की डोनेशन इरफान साहब ने 11,000 अपने दादा मरहूम की सादे सवाब के लिए पेश फरमाए अल्लाह पाक कबूल फरमाकर उनके बंदगों के दर्जात बुलंद फरमाए 16 आदमी पूरे हो गए कुर्बान जाए अल्लाह पाक कबूल फरमाए जी जी हजूर ये मुझे फ़ख्र है इस ऐलान पे इसलिए कि ये वो शख्सियत है मुझे वो इस दुनिया में मौजूद नहीं है लेकिन ये वो शख्स है जो हमारे पहले सदर थे सदर नूरसराम के सदर थे उनकी तरफ से उनके बेटे ने 11,000 हाजी रशीद साहब की तरफ से मरहबा अल्हम्दुलिल्लाह हाजी रशीद साहब की तरफ से 11,000 इफ्तिखार साहब की तरफ से हाजी रशीद साहब के इसाले सवाब के लिए 11,000 ऐ अल्लाह आज इस मजलिस के फैजान और इरफान के तवसल से उनकी कब्र को रोशन फरमा दे 17 आदमी पूरे हो गए हैं जो भी पूरे घर चलो भी पूरिया हो जाए तो फिर हम इस अच्छा माशाल्लाह आ जाओ जजा करना नज़ीर खालिद भट्ट साहब की तरफ से 11,000 अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का कबूल और मंजूर फरमाए आधा सिला का फरमाए 18 आदमी पूरे हो चुके हैं जज़ाक अल्लाह है जी ये जी आपके सामने माशाल्लाह है बेटा खड़ा है जी ये मोईज़ एहसान साहब ये अपने हमारे एहसान साहब के बेटे हैं एहसान साहब ने जी अपने पॉकेट मनी से 11,000 की डोनेशन मैं कहता हूँ कि नामे वालों अल्लाह आपके मुकद्दर को और रोशन फरमाए जिस कौम के अंदर इतने छोटे इनकी तस्वीर लें जिस कौम के अंदर इतने छोटे छोटे बच्चे अपनी पॉकेट मनी से 11,000 इस अजीम शान अल्लाह के घर के लिए दे रहे हैं वो कौम जिंदा है जवायद नहीं तो और क्या है अल्हम्दुलिल्लाह 19 आदमी पूरे हो चुके हैं बदले इससे पहले 25,000 से दे चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह ये घर की तरबियत है ये माँ बाप की खुश नसीबी है ये माँ बाप का रोशन मुकद्दर है जिन्हें अल्लाह ने ऐसी औलाद अता फरमाई 19 आदमी पूरे हो चुके हैं जिन्होंने 11,000 अल्लाह के घर की तामीर के लिए दिए एक आदमी और हो जाए ताकि 20 पूरे और इस दफ्तर को हम बंद कर दें फकत एक इनकी दुआओं से यकीन में नारे वालों में आपको मुबारकबाद
یہ علماء کی تربیت ہے یقیناً، یہ علماء کی تربیت کا نتیجہ، علماء کی دعاؤں کا نتیجہ، علماء کی سرپرستی اور شفقتوں کا نتیجہ کہ اللہ نے آپ کو اتنے جذبات دیے کہ سب سے پیسہ دینا بڑا مشکل ہے، پیسہ دینا آسان نہیں، پر حضرت سبحان اللہ صاحب دیکھیے یہ درسی کی کتنے ہوشیار ہیں کہ جیب بالکل دل پر لگاتے ہیں بھائی، تو دل پر جیب لگانے کی کیا بات، اساتذہ کے ہاتھ اتنے پاؤ اسی طرح دلوں پر جا کے لگ گیا، یہ بڑا مشکل کام ہے، لیکن جنہیں اللہ پسند کر لیتا ہے وہ اپنا دل پیش کرتے ہیں، اپنا مزاج پیش کرتے ہیں، یہ میرا عزیز ہے، میرا بھتیجا ہے، یہ خطیب سی شان علامہ مشتاق احمد چشتی رحمۃ اللہ علیہ، یہ ان کے سوالاتے ہیں، میں ان کو دیکھتا ہوں جی، 11,000 کروڑ اس لیے میں نے کہا کہ یہ بچہ چھوٹا سا تھا جس وقت میں نے اٹھایا دیکھا، ان کے والد گرامی سے میرا بڑا تعلق تھا، حضور بابو جی کے غلاموں میں سے تھے، انہوں نے اپنے باپ کی صالح ثواب کے لیے 11,000 کروڑ پیش کیا، بیٹا اللہ آپ کے والد کے درجے بلند فرمائے، وہ حضور کی عاشق تھے، شاہ جیلا کے دیوانے تھے، حضرت غریب نواز کے نام پر مر مٹنے والے تھے، حضرت محبوب الہی کے نام پر رقص کرنے والے تھے، آپ کا یہ ہدیہ بھی اللہ قبول فرمائے، 20 خوش نصیب پورے ہو چکے ہیں جنہوں نے 11,000 دیے ہیں، اور میں بھی تھک گیا، تو بس بالکل مختصر، مسجد کے لیے کافی مسلوں کی ضرورت ہے، وہ مسلے والے 5 بھی نہیں 10 بھی نہیں، 10 منٹ کے اندر 5,000 کا ایک ایک مسلح ہے، ہر لین کے اندر جو جو خوش نصیب جس کی طبیعت چاہتی ہے وہ آج دے، کل دے، مہینے بعد دے، وہ اپنے پیار اور عقیدت کے مطابق اللہ کے گھر کے لیے محمد صاحب ہیں، یہ 5,000 کی ڈونیشن دے رہے ہیں، اور ہمارے فیصل صاحب ہیں، فیصل بٹ صاحب، یہ 11,000 کی ڈونیشن دے رہے ہیں، فیصل بٹ صاحب کا بہت بہت شکریہ، یہ حضرت علامہ مفتی زبیر تبسم صاحب میرے بڑے پیارے دوست ہیں، اور یہ اس وقت کے ہیں کہ جب یہ میں ایک دیوبندیوں کے مدرسے میں پڑھتا تھا اور آپ بیرا شریف پڑھ دیتے ہیں، یہ مجھ سے عمر میں چھوٹے اور میں ان کے گاؤں گیا تھا، یاد ہے، الحمدللہ یہ اپنی زبان پاک سے اعلان کرنا چاہتے ہیں، یہ آپ کی خطابت، آپ کی حسن زور، آپ کی توجہ کی برکت، ماشاءاللہ یہاں ہمارے بھائی، بچے، بہنیں، عزیز اس کار خیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے، میرے عزیز بھائی چودھری غلام سرور صاحب نے یہ 5,000 کا ایک مسلح جو ہے، اللہ پاک سب کو میرے بڑے بھائی چودھری رفاقت علی صاحب، انہوں نے اپنے والد گرامی کے اصال ثواب کے لیے 5,000 کروڑ ایک مسلح جو ہے وہ پیش کیا، اللہ پاک ان کے درجات بھی ہیں، یہ جزاک اللہ، سعید احمد صاحب کی طرف سے 5,000 مسلح کے لیے، یہ 4 آدمی پورے ہو چکے ہیں الحمدللہ، بھائی یہ جیتے رہو، آپ ذرا کھڑے ہو جائیں، میں دیکھوں آپ کو اللہ، اور یہ علماء کرام آپ کے اس قیام کے گواہ بن جائیں، یہ جناب محترم اللہ دتا صاحب ہیں، یہ محمد افضل صاحب کے ماموں ہیں، انہوں نے 5,000 کروڑ کا عطیہ دیا، اللہ پاک قبول اور منظور فرمائے، انہوں نے 5,000 جو ہے ادا کر بھی دیا ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اور یہ انہی کی وائف کی طرف سے بھی 2 چوڑیاں جو ہیں وہ بہت ماشاء اللہ خرید لیا ہے، یہ حاجی احمد عوان صاحب کی طرف سے ایک مسلح ماشاء اللہ، اور یہ انہوں نے ادائیگی بھی ماشاء اللہ کر، اللہ پاک قبول فرمائے،
माशाल्लाह जल्दी जल्दी नाम बताते जाएं, बस पाँच चार मिनट लिए। अकील कादरी साहब की तरफ से 5000 है मुसल्ले के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक कबूल और मंजूर फरमाए। साथियों जल्दी करो, मेरे ख्याल में सालन दी और खान दिया कुछ हुआ भी शुरू हो गई है, इससे पता चल गया कि मंजिल पे सी पहुंच गए और बहुत जल्दी दुआ मंगा ली है। जनाब ये जुल्फकार अहमद साहब हैं, इन्होंने एक मुसल्ला दिया है 5000 करोड़ का, इनकी तरफ से है। और एक और है भाई जिनका जिन्होंने अपना नाम नहीं बताया, उन्होंने भी 5000 करोड़ की अदायगी कर दी है। और ये हैं तौकीर हुसैन साहब, उन्होंने भी 5000 की अदायगी कर दी है। हजरत जी ये मेरे मेज़बान हैं और मेरे फिर भाई हैं चौधरी हाजी मोहम्मद अरशद साहब, 5000 अपनी वालदा की तरफ से दे रहे हैं। अल्लाह करीम इनका ये हदिया कबूल फरमा कर वालदा के दर्जे बुलंद फरमाए, इनके बेटे के दर्जे बुलंद फरमाए और इनके घर को हमेशा के लिए अल्लाह अपने अमन में, अपनी हिफाजत में, अपने करम में रखकर शाह जीना का साया हमेशा के लिए इनके ऊपर रहे। मोहम्मद अकमल खान साहब हैं, इन्होंने दो मसले लिए थे माशाल्लाह। मोहम्मद अकमल खान साहब, मोहम्मद अकमल खान साहब की तरफ से दो मसले अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक कबूल और मंजूर फरमाए। ये आदर अशरफ साहब हैं, ओ यार सॉरी, ये अदील अशर साहब हैं, ये मोहम्मद अशर साहब के बेटे हैं, इन्होंने 5000 एक मसला लिया। ये अजीज़ ताहिर सलाम के भाई हैं जी, इनकी अहलिया ने अपनी वालदा की तरफ से जो उनको विरासत में हिस्सा मिला था 2 लाख क्राउन, 50000 भी दे दिया, 1.5 लाख बाद में देने का ऐलान कर दिया कि अल्लाह उस मरहूमा के दर्जे बुलंद फरमाए। वो कितनी मुकद्दर वाली खातून है कि जिनके माल को उनकी औलाद ने, उनके बच्चे और उनकी बच्ची ने बजाय और कहीं खर्च करने के अल्लाह के घर की तामीर के लिए पेश किए हैं। 2 लाख का ये बहुत बड़ा अतिया है अजीज, अल्लाह आपको दुनिया में भी इसका सिला अदा करे, क़यामत के दिन भी अल्लाह पाक सिला अदा करे। हजूर ये रिजवान अली साहब हैं, ये आपने बेटे के काले सवाब के लिए 5000 दे रहे हैं। रिजवान अली साहब अपने बेटे की साले सवाब के लिए एक मुसल्ला जदा कर। ये महमूद खान और कलसुम बेगम 5000 होगा इनके कार्य नाम, महमूद खान और कसूम बेगम सलाह के लिए ये 5000 के कार्य सवाब के लिए अदिया दे रहे हैं माशाल्लाह। ये उमर साना साहब है जी, ये 5 ये जिसका लीडर साना के, ये 5000 करोड़ माशाल्लाह से जी। और ये वकास रजाक साहब है मसूम को के, ये भी 5000 का देना दिया। ये मोहम्मद सरवर भट्ट साहब हैं, ये 2 मुसल्ले के लिए डोनेशन दे रहे हैं माशाल्लाह 10000 करोड़। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक कबूल और मंजूर फरमाए। नवीद अहमद खान साहब की तरफ से एक मुसल्ला, गुलाब रसूल साहब की तरफ से एक मुसल्ला अल्हम्दुलिल्लाह। ये मरहूम जमील सरवर साहब की तरफ से एक मुसल्ला माशाल्लाह, इधर बरसात कर दे मरहूम का पता चले बरसात हो रही है। तमाम आदमी अपनी अपनी तरफ से अपने बुजुर्गों के लिए जरूर एक एक मुसल्ले का दिया पेश करते जाए। मरहूम जमील अहमद के साहब सवाब के लिए 5000 करोड़ दिए। जमील अहमद साहब के इशारे सवाब के लिए एक मुसल्ला अल्लाह का कबूल और मंजूर। ये चौधरी ठीक है अरेस, चौधरी अरेस साहब हैं, उनके 5000। चौधरी अरेस साहब की तरफ से 5000। चौधरी हुनैन साहब 5000। चौधरी हुनैन साहब की तरफ से 5000। सकलैन साहब की तरफ से, चौधरी सकलैन साहब की तरफ से 5000 अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक कबूल फरमाए। मरहबा मरहबा जज़ाकअल्लाह। ये मोहम्मद रफीक साहब हैं, उन्होंने 5000 का डोनेशन दी है। मोहम्मद नसीम साहब 5000, अपनी जोजा रबीना नसीम के लिए वो डोनेट कर रहे हैं। इलियास अहमद अपने वालिद के लिए 5000 की डोनेशन दे रहे हैं माशाल्लाह। मोहम्मद कफील साहब की तरफ से 5000 एक मुसल्ला अल्लाह कबूल फरमाए।
मोहम्मद अफसाब साहब की तरफ से एक मसल्ला अल्लाह पाक कबूल फरमाए 5,000, मुबशर अली साहब की तरफ से 5,000 एक मसल्ला अल्लाह पाक कबूल फरमाए, मोहम्मद उस्मान साहब की तरफ से 5,000 एक मसल्ला के लिए अल्लाह कबूल फरमाए, बाबर उस्मान साहब की तरफ से एक मसल्ले के लिए 5,000 अल्लाह पाक, मोहम्मद सरफराज साहब की तरफ से 5,000 एक मसल्ले के लिए। एक और भाई हैं जिन्होंने हमें नाम नहीं बताया लेकिन उनका नाम अल्लाह की बारगाह में रसूलुल्लाह के खजाने में उनका नाम लिखा जा चुका है, 5,000 उनकी तरफ से एक मसल्ला के लिए। ये हजूर हमारे मुदस्सर साहब हैं, उनके बेटे माशाल्लाह मुबशर और अली चीमा और फरह चीमा, इन्होंने आपने जो पॉकेट मनी है वो सारी जो है वो डोनेट की है माशाल्लाह। इन बच्चों के नाम आप सुन चुके हैं, पॉकेट मनी से सबने अपने अपने हिस्से के रकम देकर एक मसल्ला खरीद लिया है। ये जी माशाल्लाह हुजूर मुबशर अहमद साहब की तरफ से 5,000 करोना, मुबशर अहमद साहब की तरफ से 5,000, नसरीन अहमद की तरफ से 5,000 और सलीना खदीजा अहमद की तरफ से 500, 5,000 तजीम जुल्फकार की तरफ से 5,000 और बुशरा बेगम की तरफ से 5,000 और शबाना आह्वान वाल साहब के सारे सवाब के लिए 5,000 करोना। ये जनाब चौधरी सफराज आप खाड़िया से 5,000 करोड़ की डोनेशन दे रहे हैं माशाल्लाह। जनाब ये वकास मीर साहब है, वालद के सारे सवाब के लिए एक 5,000 करोड़ एक मुसल्ला जो है वो। ये अदील अशरफ है, वालद हाजी मोहम्मद अशरफ अपने वादा मोहतरमा जी अपनी वादा मोहतरम का मोहतरमा के लिए इसारे सवाब के लिए एक मुसल्ला है। अच्छा ये मोहम्मद अफजल अकील कादरी साहब हैं, इन्होंने अपने वालिद के सारे सवाब के लिए 5,000, मोहम्मद अफजल खालिक ये 5,000 इसारे सवाब के लिए इन्होंने भी दिए हैं, और हाफिज इम्तियाज हुसैन इन्होंने भी 5,000 करोड़ माशाल्लाह, और मोहम्मद असजद साहब इन्होंने कैश दे दिए हैं 5,000 करोड़, बिलाल रजाक साहब 5,000 करोड़, वकास मीर साहब 5,000 करोड़, अवैस सरवर साहब 5,000 करोड़, अतीक सैन साहब अतीक सियाल साहब उन्होंने 10,000 करोड़ माशाल्लाह। तो ये इन्होंने माशाल्लाह जी अपने इसको तकसीम किया 10,000 को, 5,000 लिया अपनी वालदा के सारे सवाब के लिए और 5,000 अपने वालिद के सारे सवाब के लिए। बहुत बहुत जी हाँ माशाल्लाह। ये माशाल्लाह जी मेरा भी बेटा है उस्मान इकबाल है, उसने भी 5,000 बहुत बहुत शुक्रिया। ये उस्मान इकबाल आ गया जी, ये 5,000 करोड़ उन्होंने अपने पॉकेट मनी से दिए। मास्टर लाल खान साहब झंडा वाले 5,000 खेलने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ 11,000 को जो मुझे 11 आदमी चाहिए थे इस समय तो 21 हो गए थे, अल्हम्दुलिल्लाह बाप को तो शिफा रसूलुल्लाह का करम नसीब फरमाए। ये अजीज़म ताहिर सलाम के भाई हैं जी, इनकी अहलिया ने अपनी वालदा की तरफ से जो उनको विरासत में हिस्सा मिला था 2,00,000 क्राउन 50,000 भी दे दिया, 1,50,000 बाद में देने का ऐलान कर दिया कि अल्लाह उसको रूमा के दर्जे बुलंद फरमाए। वो कितनी मुकद्दर वाली खातून है कि जिनके माल को उनकी औलाद ने, उनके बच्चे और उनकी बच्ची ने बजाय और कहीं खर्च करने के अल्लाह के घर की तामीर के लिए पेश किए हैं। 2,00,000 का ये बहुत बड़ा अतिया है अजीज, अल्लाह आपको दुनिया में भी इसका सिला अदा करे, क़यामत के दिन भी अल्लाह पाक सिला अदा करे।
حضور یہ رضوان علی صاحب ہیں، یہ اپنے بیٹے کے کار ثواب کے لیے 5000 دے رہے ہیں۔ رضوان علی صاحب اپنے بیٹے کی سال ثواب کے لیے ایک مصلی جزا کرنا۔ یہ محمود خان اور کلثوم بیگم 5000 کروں گا، ان کے کار محمود خان اور کلثوم بیگم صاحب کے لیے یہ 5000 کے کار ثواب کے لیے عطیہ دے رہے ہیں ماشاء اللہ۔ یہ عمر اسانہ صاحب ہیں جی، یہ 5000 کروڑ ماشاء اللہ سے جی۔ اور یہ وقاص رزاق صاحب ہیں مسوم کو بھی، یہ بھی 5000 کا دیا۔ یہ محمد سرور بٹ صاحب ہیں، یہ 2 مسلح کے لیے ڈونیشن دے رہے ہیں ماشاء اللہ 10000 کروڑ۔ نوید احمد خان صاحب کی طرف سے 1 مصلی، رسول صاحب کی طرف سے 1 مصلی الحمدللہ۔ یہ مرحوم جمیل سرور صاحب کی طرف سے 1 مصلی ماشاءاللہ، ادھر برسات کر دیں مرحوم، پتہ چلے برسات ہو رہی ہے۔ تمام آدمی اپنی اپنی طرف سے اپنے دوستوں کے لیے ضرور ایک ایک مصلی کا عطیہ پیش کرتے جائیں۔ مرحوم جمیل احمد کے حساب ثواب کے لیے 5000 کروڑ دیے، جمیل احمد صاحب کے حساب ثواب کے لیے 1 مصلی اللہ کا قبول فرمائے جی۔ یہ چودھری ٹھیک ہے اریس، چودھری اریس صاحب ہیں ان کے 5000، چودھری اریس صاحب کی طرف سے 5000، چودھری حنین صاحب 5000، چودھری حنین صاحب کی طرف سے 5000، سکلین صاحب کی طرف سے، چودھری سکلین صاحب کی طرف سے 5000 الحمدللہ الحمدللہ اللہ پاک قبول فرمائے۔ مرحبا مرحبا جزاک اللہ۔ یہ محمد رفیق صاحب ہیں، انہوں نے 5000 کا ڈونیشن دی ہے۔ محمد نسیم صاحب 5000، زوجہ ربینہ نسیم کے لیے وہ ڈونیٹ کر رہے ہیں۔ الیاس احمد اپنے والد کے لیے 5000 کی ڈونیشن دے رہے ہیں ماشاء اللہ۔ محمد کفیل صاحب کی طرف سے 5000 ایک مصلی اللہ قبول فرمائے۔ محمد افساد صاحب کی طرف سے 1 مصلی اللہ پاک قبول فرمائے 5000۔ مبشر علی صاحب کی طرف سے 5000 ایک مصلی اللہ پاک قبول فرمائے۔ محمد عثمان صاحب کی طرف سے 5000 ایک مصلی کے لیے اللہ قبول فرمائے۔ بابر عثمان صاحب کی طرف سے 1 مصلی کے لیے 5000 اللہ پاک جی۔ محمد سرفراز صاحب کی طرف سے 5000 ایک مصلی کے لیے۔ ایک اور بھائی ہیں جنہوں نے ہمیں نام نہیں بتایا لیکن ان کا نام اللہ کی بارگاہ میں رسول اللہ کے خزانے میں ان کا نام لکھا جا چکا ہے، 5000 ان کی طرف سے ایک مصلی کے لیے۔ یہ حضور ہمارے مدثر صاحب ہیں، ان کے بیٹے ہیں ماشاء اللہ مبشر اور علی چیما اور فرق چیما، انہوں نے اپنی جو پاکٹ منی ہے وہ ساری جو ہے وہ ڈونیٹ کی ہے ماشاء اللہ۔ ان بچوں کے نام آپ سن چکے ہیں، پاکٹ منی سے سب نے اپنے اپنے حصے کے رقم دے کر ایک مصلی خرید لیا ہے۔ یہ جی ماشاء اللہ حضور مبشر احمد صاحب کی طرف سے 5000 کرونا، مبشر احمد صاحب کی طرف سے 5000، نسرین احمد کی طرف سے 5000 اور سلیم احمد، خدیجہ احمد کی طرف سے 500، 5000 تعظیم ذوالفقار کی طرف سے 5000 اور بشرا بیگم کی طرف سے 5000 اور شبانہ احوان والد صاحب کے سال ثواب کے لیے 5000 کرا۔ یہ جناب چودھری سرفراز آف کھائیا سے 5000 کروڑ کی ڈونیشن دے رہے ہیں ماشاء اللہ۔ جناب یہ وقاص میر صاحب ہیں، والد کے سال ثواب کے لیے 5000 کروڑ کا ایک مصلی جو ہے وہ۔ یہ عدیل اشرف ہیں، ولد حاجی محمد اشرف اپنے والدہ محترمہ، یہ اپنی والدہ محترم کا محترمہ کے لیے اظہار ثواب کے لیے ایک مصلی ہے۔ اچھا یہ محمد افضل عقیل قادری صاحب ہیں،
इन्होंने अपने वालिद के साले साहब के लिए 5000, मोहम्मद अफजल खालिक ये 5000 इस साले साहब के लिए इन्होंने भी दिए हैं, और हाफिज इम्तियाज हुसैन इन्होंने भी 5000 करोड़ माशाल्लाह, और मोहम्मद असजद साहब इन्होंने कैश दे दिए हैं 5000 करोड़, बिलाल रजाक साहब 5000 करोड़, वकास मीर साहब 5000 करोड़, अवैस सरवर साहब 5000 करोड़, अतीक सैन साहब, अतीक सियाल साहब उन्होंने 10000 करोड़ माशाल्लाह। तो ये इन्होंने माशाल्लाह जी अपने इसको तकसीम किया 10000 को, 5000 दिया अपनी वालदा के साले साहब के लिए और 5000 अपने वालिद के साले साहब के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद जी माशाल्लाह। ये माशाल्लाह मेरा भी बेटा है उस्मान इकबाल है, उसे भी 5000 बहुत बहुत शुक्रिया। ये उस्मान इकबाल आजा है जी, ये 5000 करोड़ उन्होंने अपने पॉकेट मनी से दिए। मास्टर लाल खान साहब झंडा वाले 5000 के लिए अल्हम्दुलिल्लाह।